لگائیں گے جو لگائیں گے وہ انشاءاللہ بولیں پھر میں کیوں نہ کہوں کہ آلو آلو آپ کہیں گے مفتی ولی الرحمن آلو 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 آپ کا جواب تو بتا رہا ہے کہ نہ آلو اگر واقعی آلو تو پھر آواز آنی چاہیے آلو آلو پھر وقتو وقتو حاجی صرف اللہ وقتو الرحمن ہوگا اور انشاءاللہ ابن مفتی محمود مولانا فضل الرحمن کے قیادت میں اس ملک کو حقیقی معنوں میں اسلامی سیاسی ریاست بنائیں گے جس کے حقوق دلائیں گے